نااہل حکومت کا جانا ٹھہر گیا، جنگ حکومت کے خاتمے پر ہی ختم ہوگی، مولانا فضل الرحمان نے اعلان کر دیا۔ کہا اسلام آباد پہلا پڑاؤ ہوگا، بی اور سی پلان کی طرف بھی جائیں گے، حکمت عملی تبدیل کرتے رہیں گے۔ واضح کیا حکومت کا مدارس والا کارڈ فیل ہو چکا۔ مولانا صاحب سے کہتا ہوں جو افواہیں پھیلا رہے ہیں گلے پڑ جائیں گی۔ فضل الرحمان نے پہلے بھی اپوزیشن کو رسوا کیا، اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ شیخ رشید کی تنقید، کہا سیاسی انتشار اور کشمیر کی تحریک کو نقصان پہنچانے کے ذمہ دار فضل الرحمان ہوں گے۔ جنرل اسمبلی خطاب کے بعد علماء کی بڑی تعداد وزیر اعظم کے ساتھ ہے، سیاسی و عسکری قیادت معیشت کو آگے لے جانے کے لیے ایک پیج پر ہے۔ نااہل حکومت کا جانا ٹھہر گیا، جنگ حکومت کے خاتمے پر ہی ختم ہوگی، مولانا فضل الرحمان نے اعلان کر دیا۔ کہا اسلام آباد پہلا پڑاؤ ہوگا، بی اور سی پلان کی طرف بھی جائیں گے، حکمت عملی تبدیل کرتے رہیں گے۔ واضح کیا حکومت کا مدارس والا کارڈ فیل ہو چکا۔ مولانا صاحب سے کہتا ہوں جو افواہیں پھیلا رہے ہیں گلے پڑ جائیں گی۔ فضل الرحمان نے پہلے بھی اپوزیشن کو رسوا کیا، اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ شیخ رشید کی تنقید، کہا سیاسی انتشار اور کشمیر کی تحریک کو نقصان پہنچانے کے ذمہ دار فضل الرحمان ہوں گے۔ جنرل اسمبلی خطاب کے بعد علماء کی بڑی تعداد وزیر اعظم کے ساتھ ہے، سیاسی و عسکری قیادت معیشت کو آگے لے جانے کے لیے ایک پیج پر ہے۔